لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. کل ہم نے عمرے کے بارے میں پڑھا تھا، اور خاص طور پر یہ بات کہ قیامت تک کے لیے عمرہ حج میں داخل ہو چکا ہے. اب ہم سفر حج کا آغاز کریں گے انشاءاللہ. جب بھی انسان اپنے گھر سے نکلتا ہے تو جس نیت اور جس ارادے سے نکلتا ہے، جس کام کے لیے نکلتا ہے، وہ کام ہو جائے تو بہت اچھا، اور اگر نہ بھی ہو پائے تو نیت کا اجر اس کو مل جاتا ہے. اس لیے گھر سے نکلتے وقت مسنون دعاؤں کے علاوہ اپنی نیت کی درستگی اور اس کا جائزہ لینا بہت ضروری ہے، یعنی اس کا جائزہ لینا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی شخص اپنے گھر سے نکلتا ہے تو اس کے دروازے پر دو جھنڈے ہوتے ہیں، ایک جھنڈا فرشتے کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور دوسرا شیطان کے ہاتھ میں. اگر وہ اللہ کی رضا والے عمل کے لیے نکلتا ہے تو فرشتہ اپنا جھنڈا لے کر اس کے پیچھے پیچھے روانہ ہو جاتا ہے، اور وہ گھر لوٹنے تک فرشتے کے جھنڈے تلے ہوتا ہے جب تک وہ واپس نہ آ جائے. اور اگر وہ اللہ کی ناراضگی والے عمل کے لیے نکلتا ہے تو شیطان اپنا جھنڈا لے کر اس کے پیچھے روانہ ہو جاتا ہے، اور وہ گھر واپس آنے تک شیطان کے جھنڈے تلے رہتا ہے، یعنی شیطان کی دوستی میں اور شیطان کے ساتھ میں، اور شیطان ہی پھر اس کو اکساتا رہتا ہے، ورغلاتا رہتا ہے اور سیدھے رستے سے ہٹاتا رہتا ہے. لیکن اگر انسان کی نیت اچھی ہے، ارادہ اچھا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو ایک مددگار بھی نصیب ہو جاتا ہے. جب انسان گھر سے نکلے تو گھر والوں کے لیے بھی دعا کرے، اور گھر والے بھی جانے والے کو مسنون دعاؤں کے تحفے کے ساتھ رخصت کریں. یہ سفر کی دعائیں مختلف کتابوں میں آپ کو مل جائیں گی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حج کا چونکہ پہلا رکن احرام ہے، تو اس لیے حاجی گھر سے نکلنے کے بعد میقات پر پہنچ کر احرام کی نیت کرے گا. احرام کا لفظی معنی ہوتا ہے حرام کرنا، باب افعال. شریعت کے مطابق احرام کا معنی ہوتا ہے اپنے لیے بعض ایسی چیزوں کو حرام کرنا جو عام حالات میں حلال ہوتی ہیں یا مباح ہوتی ہیں. اور دراصل احرام حج یا عمرے کی نیت کرنے کے عمل کو کہتے ہیں، یا اس کے ارادہ کو، کہ باقاعدہ انسان ایک طرح سے فارمل نیت کرتا ہے. الفاظ کون سے ہوتے ہیں؟ لبیک حجتن یا لبیک عمرتن، اور اگر قرآن ہو تو لبیک عمرتن و حجن، دونوں کا ہی. مجازن احرام ان دو چادروں کو بھی کہتے ہیں جن کو حاجی احرام کی حالت میں استعمال کرتا ہے. اسی لیے عام طور پر کیا کہتے ہیں؟ کیا احرام خرید لیا، کیا احرام پہن لیا. تو یہ دراصل مجازی استعمال ہے، حقیقی معنی نہیں ہے. حقیقی معنی کیا ہے؟ احرام کے لیے چند حلال اور مباح چیزوں کو اپنے اوپر حرام کرنا، حج یا عمرے کی باقاعدہ نیت کرنا. کچھ کام احرام سے قبل کرنے کے ہوتے ہیں اور کچھ احرام کے حالت میں. جب سفر کا ارادہ ہو تو نکلنے سے پہلے کچھ ضروری کام کر لینے چاہیے، مثلا اپنی جسمانی صفائی، ناخن کاٹنا، مونچھیں تراشنا، جسم کے انڈر آرمز، انڈر لیگز،
زائد بال صاف کرنا، یعنی تاکہ پوری طہارت کا اہتمام ہو. انسان ایک عبادت کی ادائیگی کے لیے جا رہا ہے، لہذا بہت ضروری ہے کہ وہ صاف ستھری حالت میں ہو، خود کو بھی اذیت نہ ہو اور دوسروں کو بھی اذیت نہ دے. پھر غسل کرنا. زید بن ثابت سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ احرام باندھنے کے لیے علیحدہ ہوئے اور غسل کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حیض اور نفاس والی عورتیں جب میقات پر آئیں تو غسل کر کے احرام باندھ لیں. ہمارے ہاں ایک عام سوچ پائی جاتی ہے کہ پیریڈز کے دنوں میں نہانا نہیں چاہیے، اور میں نے سنا کہ بعض لوگ 8-8 دن نہیں نہاتے، اسی لیے ان سے بہت قریب قسم کی بدبو آتی ہے. فرشتے تو ان سے دور رہتے ہی ہوں گے، وہ انسانوں کو بھی اپنے پاس سے بگا دیتے. طہارت جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے، ہمارے دین کا شعار ہے، اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم جب بھی کسی عبادت کی نیت کریں تو پہلے صفائی ستھرائی کا اہتمام کریں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ حیض اور نفاس والی عورتیں جب میقات پر آئیں تو غسل کر کے احرام باندھ لیں اور حج کے تمام ارکان ادا کریں سوائے طواف کعبہ کے، یعنی پیریڈز کی حالت میں باقی تمام مناسک ادا کیے جا سکتے ہیں لیکن صاف ستھری ہو جائیں. سنن نبی داود کی روایت ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ اسماء بنت امیس رضی اللہ عنہا نے شجرہ کے مقام پر، یعنی ذوالحلیفہ میں، محمد بن ابی بکر کو جنم دیا. حضرت اسماء کے حالات آپ پڑھ چکے سیرت صحابیات میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ انہیں غسل کر کے احرام باندھ لینے کا حکم دیں. صحیح مسلم کی روایت ہے. اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ صرف پیریڈز میں نہیں بلکہ بچے کی پیدائش کے بعد بھی نہا لینا چاہیے. سمجھ آ گئی؟ ویسے یہ سبق سکھاتا کون ہے نہ نہانے کا؟ پیریڈز کی حالت میں نمازیں بھی نہیں پڑھنی ہوتی اور ذکر اذکار بھی کم ہوئے ہوتے ہیں، تو مطلب اگر ناپاکی بھی ہو تو شیطان کو کھلا راستہ مل جاتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ عورت جب پیریڈز میں ہوتی ہے، ویسٹ میں کہتے ہیں کہ جی ڈپریشن میں ہوتی ہے اور یہ ہوتا ہے، تو یہ سب شیطانی تسلط کی وجہ سے ہوتا ہے پیریڈز میں. بلکہ ذکر زیادہ شروع کر دینا چاہیے کیونکہ نماز نہیں پڑھ رہے. ایک اور چیز یہ ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کسی تجربے یا کسی ڈاکٹر کی ایڈوائس کے مطابق آپ کو نہانا واقعی تکلیف دے آپ کے لیے ہے یا آپ کو تکلیف دیتا ہے، تو اس صورت میں آپ گیلے تولیے سے اپنے آپ کو صاف کر لیں، کوئی اور طریقہ اختیار کر لیں، آلٹرنیٹ طریقہ. لیکن اگر آپ گندے اور اوپر سے پرفیوم چھڑک کے آپ چلے جائیں تو اس سے صاف نہیں ہو سکتے کبھی بھی، بلکہ وہ اس پرفیوم کو بھی مزید خراب کرتا ہے. یہ نہیں سمجھ آتے کہ کون سا لگایا ہوا ہے. خوشبو لگانا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام باندھنے سے قبل اچھی طرح خوشبو لگاتی تھی، پھر آپ احرام باندھتے. آپ کو لگاتی تھی، کپڑوں کو نہیں. ابھی یاد رکھیے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محرم ہے، یعنی احرام کی حالت میں، اور گویا میں آپ کی مانگ میں خوشبو کی چمک دیکھ رہی ہوں، یعنی سر کے جو مانگ کا حصہ یہاں پر. بعض لوگ بالوں میں نہیں لگاتے یا سر پہ نہیں لگاتے کہ بال سفید ہو جائیں گے، یہ ایک اور مت ہے. عورت بھی خوشبو لگا سکتی ہے لیکن تیز خوشبو لگانا منع ہے، یعنی پھیلنے والی نہ ہو. اصل انڈر آرم اگر آپ یوز کر رہے ہیں ڈیوڈرنٹ یا کوئی ایسی چیز جس کی خوشبو پھیلے نہیں لیکن پسینے کی سمیل اس سے نہ آئے تو کوئی حرج نہیں. لیکن میک شور کسی اور کو بھی ٹیسٹ کروا لیں کہ آپ کے جسم سے خوشبو تو نہیں آ رہی، کیونکہ احرام میں پھر آپ جب خصوصاً طواف کر رہے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ مرد قریب ہوتے ہیں، تو پھر کسی بھی مرد کو آپ کے جسم سے، آپ کے احرام سے، آپ کے لباس سے خوشبو نہیں جانی چاہیے. واضح؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور عورتوں کی خوشبو وہ ہے جس میں رنگ ہو، مہک نہ ہو. عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ کو جاتی تو احرام کے وقت اپنی پیشانیوں پر خوشبودار مرکب کا ضماد کر لیا کرتی تھی، یعنی ماتھے کے اوپر کچھ لگا لیا کرتی تھی، جیسے کریم وغیرہ ہوگی یا کچھ اور. اس سے کیا ہے کہ رنگ تو آ جاتا تھا لیکن خوشبو نہیں پھیلتی تھی.
تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ لوشن وغیرہ بھی لگایا جا سکتا ہے. جب پسینہ آتا تو وہ ہمارے چہروں پر بہ آتا, یعنی اوپر سے نیچے کو آ جاتا, جیسے میک اپ پسینے میں بہ جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے دیکھتے تو اس سے منع نہیں فرماتے تھے. واضح سنن نبی داؤد کی روایت ہے. اگر ممکن ہو تو کسی فرض نماز کے بعد احرام پہننا. ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ میں ظہر کی نماز پڑھی, پھر آپ نے اپنی اونٹنی منگوائی اور اس کے کوہان میں دائیں طرف زخم جس سے خون بہا صاف کر دیا اور اسے دو جوتیوں کا ہار پہنایا. یہ احرام کی علامت کے طور پر عربوں میں رواج تھا, یعنی قلادہ اس کو بولتے ہیں, قلابہ نہیں. کئی لوگ قلادہ کو قلابہ لکھتے ہیں یا پڑھتے ہیں. پھر آپ اپنی سواری پر سوار ہوئے. جب وہ مقام بیدا پر سیدھی کھڑی ہو گئی تو آپ نے حج کے لیے تلبیہ پکارا. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ فرض نماز کے بعد احرام پہننا مسنون ہے, لیکن احرام کے کوئی خاص دو نفل نہیں ہے. ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احرام. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ حجۃ الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر کے درمیان ہفتے کے دن کنگھی کرنے اور تیل لگانے اور ازار اور چادر پہننے کے بعد اپنے صحابہ کے ساتھ مدینہ سے نکلے. ٹھیک ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے. یعنی آپ ایک طرح سے نہائے دھوئے, پھر کنگھی کی, تیل لگایا اور حضرت عائشہ نے خوشبو لگائی, پراپر تیار ہو کے نکلے. لیکن ابھی نیت نہیں کی آپ نے, ابھی مدینہ سے صرف اچھی طرح ڈریس اپ ہو کے نکلے, کیونکہ ابھی تک بات کیا ہو رہی ہے, احرام سے پہلے کرنے کے کام. مرد کا احرام. احرام کی حالت میں مردوں کا لباس دو سفید چادروں پر مشتمل ہوگا, ایک چادر بطور تہبند اور دوسری چادر اوڑھنے کے لیے استعمال کریں, یعنی ایک نیچے اور ایک اوپر. ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں تہبند, چادر اور جوتوں میں احرام باندھنا چاہیے, اگر جوتے نہ ہو تو موزے پہن لیں, لیکن انہیں ٹخنوں سے نیچے تک کاٹ لو. ٹھیک ہے, یعنی ٹخنے ننگے ہونے چاہیے مردوں کے, اگر انہیں ایسے جوتے پہننے ہیں کہ جو چپل کی طرح کے نہیں ہیں. موزے ہوتے ہیں نا بازو کے, چمڑے کے موزے پہنتے ہیں لوگ, تو اسے پنڈلی تک نہیں آنا چاہیے. سفید رنگ مستحب ہے, لازم نہیں, پسندیدہ ہے. آپ نے فرمایا سفید کپڑے پہنا کرو, یعنی مردوں کے لیے, کیونکہ یہ سب سے بہترین ہوتے ہیں, اور انہی میں اپنے مردوں کو کفن دیا کرو. لیکن آپ نے احرام کے لیے سفید کی شرط نہیں لگائی, مگر چونکہ آپ نے پسند کیا اس لیے سفید احرام مردوں کے لیے پسندیدہ ہے, مستحب ہے. احرام میں ممنوع لباس کیا نہیں پہننا چاہیے؟ سلا ہوا کپڑا پہننا, سر ڈھانپنا, ٹوپی وغیرہ. ابن عمر سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا احرام باندھنے والے کو کیا پہننا چاہیے؟ آپ نے فرمایا نہ قمیص پہنے, نہ پگڑی باندھے, اور نہ پائجامہ, نہ کوئی ٹوپی والا کوٹ پہنے, نہ کوئی زعفران اور ورس سے رنگا ہوا کپڑا پہنے. یعنی ایسا کپڑا نہیں پہنے جس کے رنگنے میں خوشبو. تو بازو کے تمہارے ہاں ایسے ڈٹرجنٹس ہوتے ہیں جن میں اگر کپڑے کو ڈبویا جائے, جیسے نیل میں ڈبوتے ہیں, تو ایسے ہی بازو کا تو لینور وغیرہ میں ڈبوتے ہیں جس سے خوشبو آتی, تو اس میں نہیں ڈبونا چاہیے احرام کو, کیونکہ زعفران اور ورس سے رنگا ہوا کپڑا پہننا ممنوع ہے. احرام میں رخصت. ابن عباس نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں میدان عرفات میں واعظ سنایا. اس میں آپ نے فرمایا اگر کسی کو احرام کے لیے تہبند نہ ملے تو وہ پاجامہ پہن لے, کسی کو جوتے نہ ملے تو وہ موزے پہن لے. یعنی اب اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جس کے پاس ایسا کپڑا ہے ہی نہیں, تو وہ کیا کرے؟ پھر حج نہ کرے؟ تو اس کو رخصت دی گئی. پھر عورت کا احرام. احرام کی حالت میں عورت کے لیے کوئی الگ لباس سنت سے ثابت نہیں, یعنی عورت کا کوئی الگ سے لباس نہیں ہوتا, جو اس کے عام روٹین کے ڈیلی استعمال کے کپڑے وہ پہنتی ہے وہی پہنے گی, اور گھر سے نکلتے وقت جیسے عبایا پہنتے ہیں وہی پہنے گی. صرف خواتین کے لیے کیا ضروری ہے؟ پردے کے احکامات کو ملحوظ رکھتے ہوئے اپنے عام لباس میں ہی احرام کی نیت کر لیں.
اسی طرح عورتوں کے لیے سفید رنگ کے لباس کی کوئی فضیلت ثابت نہیں. یہ حکم جو مردوں کو سفید لباس کے لیے ہے وہ صرف مردوں کے لیے عورتوں کے لیے نہیں ہے. عام طور پہ دیکھنا ہے کہ خواتین بھی سفید رنگ کا احرام کے کپڑے سلواتی، اور اگر گرمیوں میں عمرہ کرنے جا رہی ہوں تو پھر لان کا سلواتی، بعض خواتین باریزے کا بھی سلوا لیتی. اور اللہ کی پناہ کہ احرام کی حالت میں طواف کرتے وقت ان کا پورا جسم چھلک رہا ہوتا ہے، یا تو انہیں کسی نے بتایا نہیں ہوتا یا انہیں خود سمجھ نہیں ہوتی، تو اس سے بچنا چاہیے، بلکہ دوسروں کو بتانا بھی چاہیے. عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ محرم عورت جو چاہے کپڑے پہن سکتی سوائے ان کپڑوں کے جن میں ورس یا زعفران لگی ہوئی ہو، کیونکہ ان میں خوشبو ہوگی تو خوشبو والا کپڑا نہیں پہنے عورت. ایک عورت نے حضرت عائشہ سے پوچھا احرام والی عورت کون سا لباس پہنے، انہوں نے جواب دیا وہ ریشمی، روئی اور کتان کے کپڑے، رنگے ہوئے کپڑے یعنی کلرڈ کپڑے، اور اپنے زیورات میں سے بھی کچھ پہن سکتی، الا یہ کہ وہ دوسروں کے کپڑے پھاڑ رہی ہوں. بعض لوگ ایسے زیور پہن لیتے ہیں جس سے دوسرے بھی اس سے الجھ رہے ہوتے ہیں، وہ نہیں پہننا چاہیے. ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت احرام میں خواتین کو دستانے اور نقاب کی ممانعت کرتے ہوئے سنا ہے. دو چیزیں عورتیں نہیں پہنے گی، نقاب یعنی سلا و نقاب جو ہوتا ہے، اور دستانے گلوز، اور ان کپڑوں میں جن میں ورس یا زعفران لگی ہوئی ہو وہ بھی نہیں پہنے گی، لیکن ویسے کلرڈ کپڑے پہن سکتی. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ محرم تھی لیکن کسم یعنی کیسو کے جو پھول ہوئے ان میں رنگے ہوئے کپڑے پہنے ہوتی تھی، اس میں خوشبو نہیں ہوتی، خالی رنگ ہوتا. کیسو کا پھول پتا ہے؟ یلوش براؤنش کا کلر ہوتا ہے اس کے پانی کا. عائشہ رضی اللہ عنہا نے عورتوں کے لیے زیور، سیاہ یا گلابی کپڑے اور موزوں کے پہننے میں کوئی حرج نہیں سمجھا، یعنی عورتیں فل جرابیں پہن سکتی ہیں، اونی یا سوتی موزے پہن سکتی ہیں. اوورال احرام میں سادگی کو ملحوظ رکھنا چاہیے، کیونکہ آپ اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے جا رہی ہیں، کسی شادی پارٹی میں نہیں جا رہی. کچھ چیزیں احرام کی حالت میں ممنوع ہیں، مثلا ناخن اور بال کاٹنا. ولا تحلقوا رؤوسکم حتى يبلغ الهدي محله، قرآن مجید میں آتا ہے سورۃ البقرہ 196. اور اپنے سر اس وقت تک نہ منڈاؤ جب تک کہ قربانی قربان گاہ تک نہ پہنچ جائے، نہ ٹریمنگ کرانی چاہیے نہ کٹنگ بالوں کی، ٹھیک ہے، نہ عورت کو نہ مرد کو، واضح. لیکن جو بال یا ناخن خود گر جائیں ان پر کوئی دم یا فدیہ نہیں. کچھ لوگوں کے بال گرتے ہی رہتے ہیں، کسی کا ناخن ٹوٹ جاتا ہے تو اس پر کوئی دم نہیں ہے. ہاں اگر کوئی کاٹ رہا ہے یا توڑ رہا ہے یا کسی کو ناخن کھانے کی عادت ہے، ہوتی ہے نا عادت، ہر وقت منہ میں انگلی رکھتے ہیں پھر ناخن کاٹتے رہتے ہیں، تو یہ منع ہے، یاد رکھیے. میں سوچتی ہوں شاید اللہ تعالیٰ نے اسی لیے پابندی رکھی ہو کہ یہ عادت چھوٹ جائے بندوں کی. 10 دن اگر کوئی کاٹنے سے پرہیز کرے گا تو عادت بھی تو بدل سکتی ہے. اسی طرح عشرہ ذوالحج میں بھی ناخن اور بال نہیں کاٹنے چاہیے اور نہ کھانے چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب عشرہ ذوالحجہ شروع ہو جائے اور تم میں سے کوئی قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہو تو وہ اپنے بالوں اور ناخنوں میں سے کچھ نہ کاٹے. لیکن اگر آپ کا قربانی کا ارادہ نہیں تو پابندی نہیں. ہاں اگر آپ والنٹریلی سب کے ساتھ ایک نیکی میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو منع بھی نہیں کیا گیا. اور کیا منع ہے؟ خوشبو لگانا یا خوشبو سے رنگا ہوا کپڑا پہننا، یا خوشبو لگا کے کپڑا پہننا، یعنی احرام کی چادروں میں خوشبو نہیں لگائیں، وہ منع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احرام میں کوئی ایسا کپڑا نہ پہنو جسے زعفران، خوشبو یا ورس ایک بوٹی کا نام ہے، اس سے وہ رنگا گیا ہو. یالہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیرانہ میں اپنے کچھ صحابہ کے ساتھ ٹھہرے ہوئے تھے کہ ایک شخص نے آ کر پوچھا اے اللہ کے رسول، اس شخص کے بارے میں آپ کا حکم کیا ہے جس نے عمرے کا احرام اس طرح باندھا کہ اس کے کپڑے خوشبو میں بسے ہوئے ہوں، یعنی پہلے سے خوشبو لگی ہوئی ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئے، پھر آپ پر وحی نازل ہوئی. آپ نے فرمایا وہ شخص کہاں ہے جس نے عمرے کے متعلق پوچھا تھا؟ وہ شخص حاضر کیا گیا تو آپ نے فرمایا جو خوشبو لگا رکھی ہے اسے 3 مرتبہ دھو لو اور اپنا جبہ اتار دو، عمرہ میں بھی اسی طرح کرو جس طرح حج میں کرتے ہو.
گویا عمرے اور حج کے احرام کی پابندیاں ایک جیسی ہی ہیں. واضح؟ پھر احرام کی حالت میں شکار کرنا یا کروانا دونوں ہی ممنوع. سورۃ المائدہ 95، یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم. اے ایمان والو، تم حالت احرام میں شکار نہ مارو. المائدہ 96 میں ہے، وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرما. خشکی کا شکار تمہارے لیے حرام کیا گیا ہے جب تک تم حالت احرام میں ہو. صعب بن جثامہ لیسی بیان کرتے ہیں کہ وہ ابوا یا ودان میں تھے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک گورخر کا نیل گائے کا تحفہ دیا، آپ نے واپس کر دیا. پھر جب آپ نے ان کے چہرے پر ناراضگی کا اثر دیکھا تو آپ نے فرمایا، واپسی کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہم احرام میں ہیں تو ہم شکار کا گوشت نہیں کھا سکتے. واضح؟ ابو قتادہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کا ارادہ کر کے نکلے، صحابہ بھی آپ کے ساتھ تھے. آپ نے صحابہ کی ایک جماعت کو، جس میں ابو قتادہ بھی تھے، یہ ہدایت دے کر راستے سے واپس بھیجا کہ تم لوگ دریا کے کنارے کنارے ہو کر جاؤ اور دشمن کا پتہ لگاؤ، پھر ہم سے آ ملو، یعنی تھوڑا راستہ بدل کے آگے جا ملنا. چنانچہ یہ جماعت دریا کے کنارے کنارے چلی، واپسی پر سب نے احرام باندھ لیا، لیکن ابو قتادہ نے بھی احرام نہیں باندھا تھا. یہ قافلہ چل رہا تھا کہ کئی گورخر نظر آئے، نیل گائے نظر آئیں. ابو قتادہ نے ان پر حملہ کیا اور ایک مادہ کا شکار کر لیا، پھر ایک جگہ ٹھہر کر سب نے اس کا گوشت کھایا. ساتھ ہی خیال آیا کہ ہم محرم ہونے کے باوجود کیا اس کا گوشت کھا سکتے. چنانچہ جو گوشت بچا وہ ہم ساتھ لائے. آپ نے پوچھا، کیا تم میں سے کسی نے ابو قتادہ کو شکار کرنے کے لیے کہا تھا یا کسی نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا؟ سب نے کہا نہیں. اس پر آپ نے فرمایا، پھر بچا ہوا گوشت بھی کھا لو. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ اگر ایسا گوشت ہو کہ جس پر نہ مدد کی گئی ہو، نہ کروایا گیا ہو، نہ اشارہ کیا گیا، نہ بتایا گیا ہو، اگر کوئی خود ہی کر کے لے آیا ہے تو وہ کھایا جا سکتا. پیچھے جس کا آپ نے گوشت انکار کیا تھا، ہو سکتا وہ شخص خود احرام کی حالت میں. پھر شوہر اور بیوی کا جسمانی تعلق یا کسی بھی قسم کی کوئی جنسی گفتگو کرنا، اشارتاً کنایتاً کوئی بھی. قرآن مجید میں آتا ہے، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، البقرہ 197. حج کے دوران نہ بیوی سے قربت کے تعلقات قائم کرے، نہ گناہ کرے، اور نہ ہی لڑائی جھگڑا کرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ کی رضا کے لیے حج کیا، اس دوران نہ کوئی بیہودہ بات کی، نہ گناہ کا کام کیا، وہ حج کر کے اس طرح گناہوں سے پاک صاف ہو کر لوٹے گا اس دن کی طرح جس طرح اس کی ماں نے اسے جنم دیا تھا، یعنی پیدائش کے دن جیسے وہ گناہوں سے پاک صاف تھا، ایسے ہی بالکل وہ ایک نیا انسان بن کے واپس لوٹے گا. سعید بن جبیر کہتے ہیں، ایک آدمی اور اس کی بیوی نے اکٹھے عمرے کا احرام پہنا. اس عورت نے اپنے عمرے کے مناسک پورے کر لیے سوائے بال کاٹنے کے. ابھی حلال نہیں ہوئی تھی کہ اس کے شوہر نے اس سے تعلق قائم کر لیا. ابن عباس سے اس مسئلے کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا کہ ایک اونٹ یا گائے یا بکری ذبح کرو، یعنی دم دو. اس نے کہا، اس میں سے کون سی افضل ہے؟ انہوں نے کہا اونٹ. یعنی بہتر یہ کہ اونٹ کی قربانی کرے. عورت کیوں کرے، مرد کیوں نہ کرے؟ کیونکہ عورت حلال نہیں ہوئی تھی، عورت نے بال نہیں کاٹے تھے. مرد کو اس لیے انہوں نے نہیں کہا کیونکہ مرد نے کاٹ لیے ہوں گے. ٹھیک ہے. پھر منگنی یا نکاح کرنا کروانا، یہ بھی جائز نہیں احرام کی حالت میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، محرم شخص نہ نکاح کرے، نہ نکاح کرائے، نہ نکاح کا پیغام بھیجے، پروپوزل بھی نہ بھیجے. صحیح مسلم کی روایت. عمر رضی اللہ عنہ نے ان دو لوگوں میں جدائی ڈال دی، یعنی اس آدمی اور اس کی بیوی میں جس نے احرام کی حالت میں نکاح کیا تھا، ان کو الگ کر دیا. علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ محرم شخص شادی اور نکاح نہ کرے، اگر وہ ایسا کرے تو اس کا نکاح مسترد کر دیا جائے گا، فسخ کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے. خواتین حالت احرام میں دستانے اور نقاب استعمال نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احرام کی حالت میں عورتیں نہ نقاب پہنے نہ دستانے پہنے، گلوز. عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، وہ نقاب نہ کرے، ناک اور چہرے پر کپڑا نہ باندھے، یعنی یوں کر کے باندھے نہیں، اگر چاہے تو چہرے پہ کپڑا لٹکا سکتی ہے،
واضح؟ ٹچ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، باندھنا منع ہے، پن اپ کرنا منع ہے، پیچھے سے لا کے یعنی یوں اوپر سے لٹکا لے، دوپٹہ لیا ہوا تو بھی، اور جو اسکارف ہے اس کے پیچھے کا جو تکون ہوتی ہے نا، اس کی ایک تکون آگے گرا لے، ٹھیک ہے؟ یہاں انسان پن لگا سکتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور جہاں آدمی نہ ہو وہاں کچھ بھی ڈالنے کی ضرورت نہیں۔ اچھا، کچھ خواتین رات کو سوتے وقت بھی وہ اپنا جو باندھتی ہیں نا ایک دفعہ اسکارف یا جو بھی، وہ اتارتی نہیں، وہ سمجھتے ہیں اسکارف یا اس کلاک کا نام احرام ہے اور یہ تو ہر حال میں پہنے رکھنا ہے دن رات کو۔ وضو کے لیے مسح کرنے کے لیے بھی نہیں کھولتی۔ اوہ، تو مسح کے بغیر تو وضو ہی نہیں ہوتا، اور وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی، تو آپ سوچیے کہ کتنی مشکل میں ڈالتے ہیں اپنے آپ۔ تو مردوں کے سامنے آنے یا گزرنے کی صورت میں خواتین چہرہ ڈھانپ سکتی ہیں۔ فاطمہ بنت منذر بیان کرتی ہیں کہ ہم حالت احرام میں اپنے چہرے ڈھانپا کرتی تھی، اور اسماء بنت ابی بکر بھی ہمارے ساتھ ہوتی تھی۔ جب حضرت عائشہ کی بات کی جاتی ہے تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو ازواج مطہرات میں سے تھی اور ان پر تو فرض تھا، لیکن یہ فاطمہ بنت منذر ہیں، ان پہ نہیں ہے وہ پابندی جو ازواج مطہرات پر ہے، لیکن یہ حالت احرام میں کپڑے سے اپنے چہرے کو ڈھانپتی تھی، اور حضرت اسماء بنت ابی بکر بھی۔ ایک اور روایت میں ہے، اسماء بنت ابی بکر کہتی ہیں ہم حالت احرام میں مردوں سے اپنا چہرہ ڈھانپتی تھی۔ حالت احرام میں مردوں کا دایاں کندھا ننگا رکھا جائے گا، اس کو کیا بولتے ہیں؟ استباع۔ یہ صرف طواف قدوم کے وقت ہوتا ہے، سارا وقت نہیں۔ کئی بچاروں کے تو وہ جل جاتے ہیں، سن برن ہو جاتا ہے، لیکن وہ کسی وقت ڈھانکتے نہیں ہیں۔ باقی اوقات خصوصاً نماز میں کندھا ننگا نہ رکھا جائے۔ یعلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استباع کی حالت میں طواف قدوم کیا اور آپ کے بدن پر ایک چادر تھی۔ سمجھ آ گئی بات؟ آپ نے دیکھا ہوگا نا، آدمی لوگ جب احرام پہنتے ہیں تو ایک کندھا ننگا رکھتے ہیں۔ یہ صرف طواف قدوم، یعنی جب مکہ میں انٹر ہو تو پہلا طواف کرے، اس وقت یہ کرنا چاہیے، نمازوں میں کندھے نہیں ننگے ہونے چاہیے۔ واضح؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کو بھی ایک کپڑے میں نماز اس طرح نہ پڑھنی چاہیے کہ اس کے کندھوں پر کچھ بھی نہ ہو۔ بعض لڑکیوں کو میں دیکھا ہے کہ سکارف اس طرح باندھتی ہیں کہ وہ پورے کندھے ننگے ہو جاتے ہیں، وہ صرف آگے تھوڑا سا گھما کے رکھ لیتی، تو یہ درست نہیں ہے، یعنی کہ سکارف اس طرح لے کہ نماز میں کندھوں پر ہو۔ احرام کی حالت میں کچھ جائز امور بھی ہیں، کچھ چیزیں نہیں کر سکتے اور کچھ کر بھی سکتے ہیں، تو وہ کون سی ہیں؟ غسل کرنا، سر دھونا۔ بعض لوگ تو نہاتے نہیں آٹھ آٹھ دن، وہاں بھی کیا ہے بھائی، احرام میں، احرام میں کہیں بھی غسل پر پابندی نہیں، نہانے پہ پابندی نہیں، کپڑے بدلنے پر پابندی نہیں۔ خواتین چاہیں تو صبح شام کپڑے بدلیں، اسی طرح مرد حضرات اگر سپیئر ہے ان کے پاس چادریں تو وہ اس کو چینج کر سکتے ہیں۔ عبداللہ بن حنین بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس اور مسور بن مخرمہ کا مقام ابوا میں ایک مسئلے پر اختلاف ہوا۔ عبداللہ بن عباس نے مجھے ابو ایوب رضی اللہ عنہ کے ہاں مسئلہ پوچھنے کے لیے بھیجا، جب میں ان کی خدمت میں پہنچا تو وہ کنویں کی دو لکڑیوں کے بیچ میں غسل کر رہے تھے، ایک کپڑے سے انہوں نے پردہ کر رکھا تھا۔ میں نے پہنچ کر سلام کیا، انہوں نے پوچھا کون ہو، میں نے عرض کیا عبداللہ، آپ کی خدمت میں ابن عباس نے بھیجا ہے، یہ دریافت کرنے کے لیے کہ احرام کی حالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک کس طرح دھوتے تھے، احرام میں آپ سر کس طرح دھوتے تھے۔ یہ سن کر انہوں نے اپنے کپڑے پر جس سے پردہ کیا ہوا تھا ہاتھ رکھ کر اسے نیچے کیا، اب ان کا سر دکھائی دے رہا تھا۔ جو شخص ان کے بدن پر پانی ڈال رہا تھا اسے انہوں نے پانی ڈالنے کے لیے کہا، اس نے ان کے سر پہ پانی ڈالا، پھر انہوں نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے ہلایا، دونوں ہاتھ آگے لے گئے پھر پیچھے لائے، فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام کی حالت میں اسی طرح کرتے دیکھا تھا، یعنی نہاتے وقت سر کو آگے پیچھے کر کے دھویا۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ نے مجھ سے کہا جبکہ ہم مقام جحفہ میں حالت احرام میں تھے، آؤ میں تم سے مقابلہ کروں، ہم میں سے کون ہے جس کا پانی میں سانس لمبا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا
محرم شخص غسل کے لیے حمام جا سکتا ہے. حمام جا سکتا ہے سے مراد یہ کہ جہاں حاجی لوگ اکٹھے ٹھہرے ہوتے ہیں وہاں ہر ایک کے کمرے کے ساتھ اٹیچڈ بات بعض اوقات نہیں ہوتا, تو ایسی جگہ ہوتی ہیں جو نہانے کے لیے مخصوص ہوتی ہیں تو وہاں پر جا سکتے ہیں. اب آپ پوچھنے ہوں گے کہ اگر وہاں سوئمنگ پول ہو تو کیا سوئمنگ بھی کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں کیونکہ کہیں منع نہیں کیا گیا, کیونکہ حضرت عمر نے ان سے کہا کہ دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے کس کا پانی میں سانس لمبا ہے, تو اس سے کیا پتا چلتا ہے پانی میں سانس کس کا لمبا ہو سکتا ہے جو پانی کے اندر ہو. عورت کا سر کے بال کھولنا اور کنگھی کرنا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں مکہ آئی تو حیض کی کیفیت میں تھی, میں نے بیت اللہ کا طواف نہیں کیا نہ صفا مروہ کی سعی کی. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا اپنا سر کھول لو, کنگھی کر لو اور حج کا احرام باندھ لو اور عمرہ چھوڑ دو. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا سے روایت ہے, فرماتی ہیں کہ ہم حالت احرام میں کنگھی کرتی تھی. کنگھی کیوں نہیں کرتے لوگ؟ کنگھی اس طرح نہ کرے کہ کھچ کھچ کے مارے اور وہ بال توڑے, سمپل آپ سیدھے سیدھے, کچھ لوگوں کے ویسے کٹے ہوئے ہوتے ہیں تو ان کو تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا, یا برش سے اگر آپ کریں تو بال ٹوٹتے نہیں. احتیاط لازم ہے بال توڑنے نہیں, لیکن اگر آپ کا کنگھا ایسا ہے کہ اس سے آپ اپنے بالوں کو سیدھا کر رہے ہیں اور سمیٹ رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں. کنگھی کرنے کا طریقہ اچھا ہونا چاہیے, درست ہونا چاہیے, کیونکہ کچھ لوگ نارمل حالات میں بھی اس بری طرح کنگھی کرتے ہیں کہ بال توڑ دیتے ہیں. طریقہ ہی نہیں آتا, سلیقہ ہی نہیں آتا. وہ کہتے ہیں اپنے بال ہیں جو چاہے کریں, توڑیں یا رکھیں یا کاٹیں یا جوڑیں. جوڑنے کی تو اجازت نہیں انہیں, لیکن ضرورت کے مطابق کاٹ سکتے ہیں, ٹرم کر سکتے ہیں. واضح؟ آپ کہیں گے سب حلال کر دیا آج تو, کیونکہ جو پابندی اللہ اور اس کے رسول نے نہیں لگائی ہم اپنے اوپر کیوں مشکل ڈالیں؟ کیونکہ بعض لوگ کسی چیز پہ کانسنٹریٹ نہیں کر سکتے اگر وہ ایک دن کنگھی نہ کریں. کچھ لوگ روز ہی نہ کریں تو انہیں فرق نہیں پڑتا. سر اور بدن کھجانا, بس کو پسینہ ہوتا ہے, گرمی ہوتی ہے, کچھ نکل آتا ہے تو وہ خارش ہو جاتی ہے. کچھ لوگ تو خارش بھی نہیں کرتے, وہ کہتے بال ٹوٹ جائے گا جسم کا, کبھی اچھلیں گے کبھی اچھلیں گے, کیا ہو رہا ہے خارش کر لو, ڈر کے مارے خارش نہیں ہو رہی کیونکہ بال ٹوٹ جائے گا. اتنے ٹچی ہو جاتے ہیں کہ بس پتہ نہیں ادھر سے ادھر ہوئے نہیں تو دم پڑ جائے گا ہم پہ. ابن عمر اور عائشہ رضی اللہ عنہما بدن کو کھجلانے میں کوئی حرج نہیں سمجھتے تھے. عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کیا محرم اپنا بدن کھجلا سکتا ہے؟ انہوں نے کہا ہاں بلکہ زور سے کھجلائے تاکہ جلدی کام ختم ہو. بغیر خوشبو والا صابن اور تیل استعمال کرنا. ابن عباس نے فرمایا کہ محرم آئینہ دیکھ سکتا ہے, ان سے اس زمانے میں بھی لوگ ایسے سوال کرتے ہوں گے, شیشہ دیکھ سکتا ہے مرر, اور ان چیزوں کو جو کھائی جاتی ہیں بطور دوا بھی استعمال کر سکتا ہے, مثلا زیتون کا تیل اور گھی وغیرہ. کچھ لوگ تو سرٹن فوڈز بھی نہیں کھاتے کہ ان میں بھی خوشبو ہے, پھر منہ سے خوشبو آئے گی. چھتری یا خیمہ استعمال کر سکتے ہیں. ام حسین رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حجۃ الوداع کیا, میں نے اسامہ اور بلال کو دیکھا کہ ان میں سے ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی مہار پکڑے ہوئے تھا, دوسرا آپ کو گرمی سے بچانے کے لیے آپ پر کپڑا بلند کیے ہوئے تھا حتیٰ کہ آپ نے جمرہ عقبہ کو کنکریاں مار لی. ٹھیک ہے, ایک اونٹنی کو پکڑے ہوئے تھا اور دوسرا آپ کے اوپر کپڑا ڈالے ہوئے تھا. دور جاہلیت میں عرب اگر احرام کی حالت میں گھر واپس آتے تو دروازے سے نہیں جاتے تھے کہ ان کے سر کے اوپر سے وہ مہار آ جائے گی, وہ ہوتی ہے نا کہ دیوار کے نیچے سے کسی بھی سایہ دار چیز کے نیچے نہیں جانا ہم کو. تو قرآن پاک میں کیا حکم دیا گیا, وقت البیوت من ابوابہا, دروازے کے نیچے سے گزر گئے کوئی سایہ دار سر پہ چیز آ گئی تو اسے احرام میں خلل نہیں ہوگا, چھتری استعمال کی جا سکتی. خوشبودار پھول سونگنا یا خوشبو سونگنا,
بعض وقت رستے میں کوئی بیچ رہا ہوتا ہے تو انسان خریدنے لگتا ہے، بس لگانی نہیں، اسی کے اندر سے خوشبو سونگ سکتے ہیں. ابن عباس نے فرمایا کہ محرم خوشبودار پھول سونگ سکتا ہے، صحیح بخاری کی روایت. انگوٹھی، اینک، بیلٹ، گھڑی وغیرہ پہن سکتے ہیں. ٹھیک ہے، عطا نے فرمایا کہ محرم انگوٹھی پہن سکتا ہے، پیٹی باندھ سکتا ہے، یعنی بیلٹ، کچھ لوگ پیسے وغیرہ اسی بیلٹ میں رکھتے ہیں. ابن عمر رضی اللہ عنہ نے طواف کیا، اس وقت وہ محرم تھے لیکن پیٹ پر ایک کپڑا باندھ رکھا تھا، اس میں کوئی چیزیں وغیرہ ہوگی. نہ بجنے والا زیور. ایک عورت نے حضرت عائشہ سے پوچھا احرام والی عورت کون سا لباس پہنے، تو انہوں نے جواب دیا وہ ریشمی، روئی اور کتان کے رنگے ہوئے کپڑے اور زیورات میں سے بھی کچھ پہن سکتی. ضرورتاً سرما استعمال کرنا، زینت سے تو پرہیز کرنا چاہیے، لیکن بعض اوقات کوئی دوا ڈالنی پڑتی ہے، سرما لگانا پڑتا ہے، تو کوئی حرج نہیں. عثمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کی حالت میں جس شخص کی آنکھیں دکھتی ہوں اس کے بارے میں فرمایا وہ اپنی آنکھوں پر ایلوا کا لیپ کر لے. ایلوا ایک دوا کا نام ہے. مرہم پٹی کروانا یا علاج کروانا کوئی بیمار ہو جائے تو. ابن عباس فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب محرم تھے اس وقت آپ نے سینگی لگوائی. سینگی کہتے ہیں اس کو جو سینگ ہوتا ہے خالی ہارن، اس سے ایک طرح سے ہجامہ کرتے ہیں. علم اور ادب سکھانے کے لیے بچے یا ملازم کو سرزنش کرنا. اسماء رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے لیے نکلے، جب ہم مقام عرش پر پہنچے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ کیا اور ہم بھی اتر پڑے. ابوبکر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامان سفر کا جانور ایک ہی تھا، یعنی دونوں کا سامان ایک ہی جانور پہ لدا ہوا تھا جو ابوبکر رضی اللہ عنہ کے غلام کے پاس تھا، ان کی تحویل میں تھا. ابوبکر بیٹھے اس کا انتظار کر رہے تھے کہ وہ آ جائے، چنانچہ جب وہ آیا تو اونٹ ساتھ نہیں تھا، وہ کہیں گم کر آیا اس کو. انہوں نے پوچھا تمہارا اونٹ کہاں ہے، اس نے کہا وہ آج رات گم ہو گیا. ابوبکر نے کہا صرف ایک اونٹ اور وہ بھی تم نے گم کر دیا؟ پھر اسے مارنے لگے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے رہے اور فرمانے لگے دیکھو اس محرم کو کیا کر رہا ہے، احرام کی حالت میں پٹائی کر رہا ہے اس کی. پھر موزی جانور، سانپ، بچھو، چوہا، مکھی یا جوں وغیرہ کو بوقت ضرورت مارنا. ویسے تو شکار منع ہے لیکن ان کا شکار کیا جا سکتا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ جانور ایسے ہیں جنہیں اگر کوئی شخص حالت احرام میں بھی مار ڈالے تو اس پر کوئی گناہ نہیں. احرام کی حالت میں بھی بچھو، چوہا، کاٹ لینے والا کتا، کوا اور چیل. چیل چیل اس کو کہتے ہیں، کوے سے تھوڑی بڑی ہوتی ہے، چی چی کرتی ہے آسمان پہ کائٹ. احرام کی حالت میں سونا، آرام کرنا، کھانا پینا، یہ بھی جائز ہے. بعض لوگ مکہ پہنچتے ہی سامان پھینکتے ہیں، آرام کیے بغیر عمرہ کرنے پہنچ جاتے ہیں. وہ کیا سمجھتے ہیں کہ اب یہاں آ کر احرام کی حالت میں کچھ بھی کرنا منع ہے، سب سے پہلے عمرہ کرو. اچھی بات ہے اگر آپ کی ہمت ہے ضرور کرے، لیکن بعض لوگ اتنے تھک چکے ہوتے ہیں کہ پھر عمرہ کرتے وقت انہیں یہ بھی بھول جاتا ہے کہ کتنے چکر تھے طواف کے، تو دوسروں سے ہی پوچھتے رہتے ہیں، یہ ان کے ہوش گم ہوتے ہیں، بہت تھکاوٹ ہو جاتی ہے بعض اوقات. تو اس میں کیا بہتر ہے، پھر آرام کر لیں، اگر بیمار ہو گئے تو علاج کرا لیں، کچھ بھی کریں اور پھر آپ آرام سے عمرہ کر لیں. حج پر جانا ہے تو وہ تو ایک الگ بات ہے کہ 8 تاریخ کو آپ کو نکلنا ہی پڑے گا، لیکن عمرے میں آپ کچھ گھنٹے سو کے آرام کر کے تازہ دم ہو کے کپڑے چینج کر کے اس کے بعد آپ جا سکتے ہیں. اتنی باتیں سب کو سمجھ آ گئی. مشروط احرام باندھنا، اگر کسی شخص کو بیماری وغیرہ کا خوف ہو یا روک لیے جانے کا تو وہ احرام باندھتے وقت یہ نیت کر لے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، اللہم محلی حیث حبستنی. متفق علیہ روایت ہے کہ اللہ میں اس وقت حلال ہو جاؤں گا جہاں تو نے مجھے روک دیا. تو ایسے شخص کو حج یا عمرہ ادا کرنے سے قبل احرام کھولنے پر کوئی دم نہیں ہوگا.
نہ آئندہ حج قضا کرنا ہوگا بشرطے کہ یہ حج فرض نہ ہو، کیونکہ اس کی قضا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ وہ تو پھر دوبارہ ادا کرنا ہوگا اگر صاحب حیثیت ہے تو. کل ہی کسی نے مجھے فون کیا، وہ لوگ سعودی عرب کے ایک اور شہر میں پہنچے ہوئے تھے، تو ان کا ارادہ یہ بن رہا تھا کہ ہم حج بھی کر لیتے ہیں، لیکن وہ شور نہیں تھے کہ ہم کر پائیں گے یا نہیں، ایسا نہ ہو کہ راستے میں کو روک دے کہ آپ نہیں جا سکتے. اب میقات کراس کرنی ہے تو احرام کے بغیر تو نہیں کر سکتے، اب کیا کریں؟ تو یہی بات میں نے ان کو بتائی کہ آپ مشروط احرام باندھ لیں، کیونکہ پہلے انہوں نے فرض حج کیا ہوا کہ اللہم محلی حیث حبستنی، میں اس جگہ حلال ہو جاؤں گا جہاں تو نے مجھے روک دیا. 96 میں ہم الہدا کے اسٹوڈینٹس کا ایک ٹرپ لے کر گئے تھے ٹرکی، تو اتفاق سے جو فلائٹ تھی ہماری وہ وایا جدہ تھی، ہم سب عمرے کے شوقین، سب نے احرام باندھ لیے. اب ظاہر ہے کہ وہ بہت کوشش کے باوجود بھی انہوں نے ہمیں ٹرانزٹ ویزا نہیں دیا، حالانکہ 12 گھنٹے کا سٹے تھا، اگر دے دیتے تو عمرہ کر کے واپس آ جاتے. یہاں سے بھی جاتے ہوئے کوشش کی، ٹائم تھوڑا تھا، نہیں پراپر کر سکے، تو پھر یہی احرام باندھا گیا کہ اگر اجازت نہ ملی تو احرام کھول دیں گے، اور اگر مل گئی تو عمرہ کر لیں گے، کیونکہ میقات سے پہلے احرام پہننا ضروری ہے. تو اگر کسی کو شک ہو کہ رکاوٹ آ سکتی ہے تو اس صورت میں مشروط احرام پہن لیں. اسی طرح اگر احرام کے دوران عورت کو پیریڈز آ جائیں، یعنی گھر سے وہ ٹھیک ٹھاک گئی تھی اور رستے میں کچھ ہو گیا، تو احرام ختم نہیں ہوتا، حج کی پابندیاں برقرار رہتی ہیں. اگر ایک ہفتے بعد پاک ہو رہی ہے تو ہفتے بعد نہا کر اسی حالت، یعنی احرام تو ہوگا ہی اس کا، جا کر وہ عمرہ کر لے. سمجھ آئے کہ نہیں آئی بات؟ مثلا گھر سے ایک خاتون نکلی، پیریڈز تھے یا رستے میں شروع ہو گئے، میقات سے پہلے ہی ہو گئے، میقات پار کر کے ہو گئے یا مکہ پہنچ کے ہو گئے، اب وہ طواف نہیں کر سکتی، صحیح نہیں کر سکتی، اب کیا کرے؟ انتظار. انتظار کب تک؟ پاک ہونے تک. جب پاک ہو جائے تو کیا کرے؟ نہا لے. جائز ہے نہانا؟ ضروری ہے نہانا، یہاں جائز کی بات نہیں. نہائے، بس خوشبو والا شیمپو وغیرہ نہیں لگائے. اب بہت عام ملتے ہیں ایسے شیمپو، ایسے صابن جن میں خوشبو نہیں ہوتی، اگر نہ ملے تو ویسے ہی پانی بہا لے، پھر انسان اور کیا کر سکتا ہے، یا مجبوراً ہاتھ دھو لے. نجاست کو دور کرنا بھی ضروری ہے. تو وہ انتظار کرے حتیٰ کہ پاک ہو جائے، نہائے اور پھر اپنا عمرہ کر لے. احرام میقات سے پہلے باندھ لینا چاہیے، چاہے گھر سے یا ایئرپورٹ سے یا جہاز میں اگر ممکن ہو. خاص طور پر جو لوگ جہاز کا سفر کرتے ہیں تو ان کے لیے مشکل ہوتی ہے کہ وہ جہاز کے اندر احرام پہن سکے. خواتین کے لیے عام طور پر نہیں مشکل ہوتی، میں اپنے ہینڈ بیگ کے اندر ہی دوپٹہ رکھ لیتی ہوں اور بیٹھے بیٹھے ہی چینج کر لیتی ہوں. لیکن میقات سے پہلے، کیونکہ جہاز پر بعض اوقات وہ جب اعلان کر رہے ہوتے تو آدھے لوگ سو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ بہت گھنٹے پہلے بلاتے ہیں نا ایئرپورٹ پہ، وہ تھک چکے ہوتے ہیں. کچھ لوگ دوسرے شہروں سے پہنچتے ہیں، گاؤں وغیرہ سے آتے ہیں، تو بائی دا ٹائم وہ جہاز میں بیٹھتے ہیں، پھر انہیں کھانا وانا سرو ہوتا ہے، پھر وہ تھوڑا وہ سکون ان کو ملتا ہے تو سو جاتے ہیں، اور جب اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو مس کر جاتے ہیں. تو اس لیے احرام پہن کے بیٹھنا چاہیے یا پہلی فرصت میں پہن لینا چاہیے، پھر اس کے ساتھ ہی کہ نیت کر لینی چاہیے. اور بعض اوقات یہ ہے کہ اگر میقات سے پہلے نیت نہیں کی، احرام نہیں پہنا، تو مشکل ہو جائے گی، کیونکہ یہ حج کا ایک رکن ہے احرام. خواتین کے لیے پہلے بھی بات ہوئی تھی کہ کوئی خاص لباس نہیں ہے، لیکن ایک چیز جو بہت فائدہ دیتی ہے، جو میں نے ذاتی تجربے میں ہے، کہ اگر نیچے کوئی ایسا چھوٹا سا رومال سا آپ باندھ لیں بالکل نرم ململ کا، تو اس سے بال باہر نہیں نکلتے. کچھ خواتین احرام بھی پہنا ہوتا ہے اور لٹیں یہاں سے ادھر سے ادھر سے نکل کے ننگی ہو رہی ہوتی. تو ایک آپ احرام پہنے وہ اوپر سے حرام کام کر رہے ہیں بال دکھا کے. بازو کا سی تھرو ہوتا ہے تو بال جھلک رہے ہوتے ہیں، تو اگر ایک رومال اچھی طرح باندھ لیا جائے تو اس سے بہت آسانی ہو جاتی ہے.
لیکن سر کا مسا کرتے وقت اس رومال کو ہٹانا ہوگا. یا پھر ایک اور صورت کہ سر پر آپ کوئی جیل وغیرہ لگا لیں جس سے بال جو ہیں وہ ایک طرف کو چپک جائیں, باہر نہ نکلیں. جن مردوں کے بال بھی لمبے ہوں, کئی لوگ لمبے بال رکھتے ہیں, تو ان کے لیے مسنون ہے کہ سر پہ کوئی چپکنے والی چیز لگا لیں تاکہ بال جمے رہیں. اس عمل کو تلبید کہتے ہیں, تلبید. ٹھیک ہے, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگر آج کے لیسن سے متعلق کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں. سوال ہے, کسی نے پہلے سے عمرہ کر لیا ہے اور اب حج اور عمرہ دونوں کرنے کی استطاعت نہیں تو کیا کرے؟ کیا کرے آپ بتائیے مجھے. وہ کچھ نہ کرے, نہ وہ حج کرے نہ وہ عمرہ کرے, کیونکہ حج کس پر فرض ہے؟ جس کی استطاعت ہے. ٹھیک ہے, کسی کا کوئی محرم نہ ہو, کیا وہ بہنوئی کے ساتھ حج یا عمرے کے لیے جا سکتی ہے؟ شابش, نہیں جا سکتی. کیا بہو اپنے زیورات بیچ کر ساس سسر کو حج کروا سکتی ہے؟ کروا سکتی ہے, اگر وہ کرے تو بہت احسان کی بات ہے, لیکن جتائے نہیں ورنہ سب ضائع ہو جائے گا. عام طور پہ ہم نیکی کرتے وقت تو جذبات میں آ کے نیکی کر جاتے ہیں, اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ چھوٹی موٹی انبن ہوئی, لڑائی ہوئی اور تانے دینے شروع کر دیے کہ میں نے تو اپنا زیور بھی بیچ کے تم لوگوں پہ لگا دیا اور حج کرایا تھا تمہیں اور تم نے میرے ساتھ یہ معاملہ کیا, تو وہ جو کیا ہے وہ سب ضائع ہو جائے گا. تو اس لیے سوچ سمجھ کے یہ نیکی کرے کہ اگر وہ اس کو سنبھال سکتی ہے تو. کیا شوہر اپنے والدین کے ہوتے ہوئے بیوی کو حج یا عمرہ کروا سکتا ہے جبکہ والدین کو نہ حج کرایا ہو نہ ہی عمرہ؟ یہ اس کی چوائس ہے, جس کو چاہے پہلے لے جائے, والدین کا حق پہلے ہے, لیکن اس میں کوئی شریعت کی طرف سے ایسا حکم ملتا نہیں ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ بچے بھی ساتھ ہوتے ہیں تو والدین اور بچوں کو لے جانا مشکل ہوتا ہے, تو ایسی صورت میں بیوی کو جانا چاہیے تاکہ وہ اپنے بچے سنبھالے, اور ادروائز والدین کو لے جا سکتا ہے. اگر والدین صاحب حیثیت ہوں, اپنے بالغ بچوں پر دنیاوی ضروریات پوری کرنے کے لیے خرچ کرتے ہوں, کیا بالغ اولاد اپنے والدین سے حج کے لیے رقم ڈیمانڈ کر سکتی ہے؟ کر سکتی ہے, کیوں نہیں کر سکتی. دیکھا گیا کہ والدین بچوں کی تعلیم اور شادی بیاہ پہ لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں, لیکن اگر ان میں سے کوئی حج کرنا چاہے تو کہتے ہیں اس فرض کی ادائیگی کے لیے خود کمانا ہوگا. کیا ایسے والدین پر فرض ہے کہ وہ بچوں کو حج کرائیں یا فضیلت ہے؟ فضیلت ہی ہوگی, کیونکہ فرض تو اپنی حیثیت کے مطابق ہوتا ہے. ڈیورنگ احرام کیا عورت اپنے شوہر کے سامنے اسکارف اتار سکتی؟ اتار سکتی. ٹھیک ہے, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اوکے, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.